ويجوز من كل حدث موجب للوضوء إذا لبسهما على طهارة كاملة ثم أحدث خصه بحدث موجب للوضوء لأنه لا مسح من الجنابة على ما نبين إن شاء الله وبحدث متأخر لأن الخف عهد مانعا ولو جوزناه بحدث سابق كالمستحاضة إذا لبس ثم خرج الوقت والمتيمم إذا لبس ثم رأى الماء كان رافعا. جی گزشتہ سبق میں مسأل الخفین کا باب شروع ہوا تھا اور آپ نے پڑھا کہ مسأل الخفین یہ جائز ہے, ثابت ہے سنت سے, یعنی احادیث سے اس کا ثبوت ہے, اور اس کے اندر جو احادیث ہیں وہ کثیر ہیں, مشہور ہیں, بھائی مشہور ہیں, اور مسأل الخفین یہ علامت ہے, نشانی ہے اہل سنت والجماعت کی, بھائی چنانچہ خوارج اور جو شیعہ وغیرہ ہیں ان کے نزدیک یہ درست نہیں بھائی. تو اسی لیے اس کو کیا قرار دیا گیا ہے, اہل سنت والجماعت کی نشانی قرار دیا گیا ہے. جی آج فرما رہے ہیں وَيَجُوزُ مِن كُلِّ حَدَثٍ مُوجِبٍ لِلْوُضُوءِ, اور جائز ہے مسأل الخفین من کل حدث, ہر ایسے حدث سے, موجب للوضو جو وضو کو واجب کرنے والا ہے, اور مسأل الخفین جائز ہے ہر ایسے حدث سے جو وضو کو واجب کرنے والا ہے. یہ موجب للوضو کی قید کے ذریعے دراصل غسل کو نکال رہے ہیں, وہ حدث جو غسل کو واجب کرنے والا ہے اس صورت میں مسأل الخفین جائز نہیں بھائی, بلکہ صرف کون سے حدث کی صورت میں مسأل الخفین جائز ہے, وہ حدث جسے وضو واجب ہوتا ہے اس وقت صرف مسأل الخفین جائز ہے. تو کہتے ہیں ویجوز من کل حدث موجب للوضوء, اور جائز ہے مسأل الخفین ہر ایسے حدث سے جو وضو کو واجب کرنے والا ہے, اذا لبسهما على طهارة كاملة, جبکہ پہنا ہو ان موزوں کو, علی طہارت کاملت, کامل طہارت پر, یعنی پورے وضو پر, ثم احدث, پھر حدث لاحق ہوا ہو. پہنا تھا اس وقت کیا تھا؟ کامل طہارت تھی, یعنی پورا وضو تھا, ثم احدث, پھر حدث لاحق ہوا, اور حدث بھی کون سا؟ جو وضو کو واجب کرنے والا ہے وہ حدث لاحق ہوا. تو اس حدث سے مسأل الخفین اس حدث کی وجہ سے جائز ہے, موزوں پر مسح کیا جا سکتا ہے, موزے اتار کر پاؤں دھونا ضروری نہیں بھائی. خصہ بحدث موجب للوضوء, مصنف نے, ماتن نے, یعنی صاحب قدوری نے خاص کیا اس مسأل الخفین کو کس کے ساتھ؟ بحدث موجب للوضوء, اس حدث کے ساتھ جو وضو کو واجب کرنے والا ہے. بھئی یہ فوائد قیود ذکر کر رہے ہیں جو میں نے ذکر کر دی, یہ موجب للوضو کی قید کیوں لگائی؟ غسل کو نکالنے کے لیے ہی بیان کر رہے ہیں کہ صاحب قدوری نے خاص کیا اس کو مسأل الخفین کو بحدث موجب للوضو, ایسے حدث کے ساتھ جو وضو کو واجب کرنے والا ہے, لأنه لا مسح من الجنابۃ علی ما نبین ان شاء اللہ, اس لیے کیونکہ جنابت سے مسح نہیں ہے, یعنی مسأل الخفین نہیں ہے, یعنی یہ جائز نہیں ہے, علی ما نبین انشاءاللہ, بنا بر اس کے, بوجہ اس کے جو ہم بیان کریں گے انشاءاللہ, آگے ہم کیا کریں گے اس کی وجہ بیان کریں گے کہ جنابت سے مسأل الخفین کیوں جائز نہیں اس کی. وبحدث متأخر, اور ایسے حدث, یہ اس کا عطف بھی پیچھے بھی حدث موجب جو آیا شرح کے اندر اسی پر عطف ہے, خاصہ بحدث متأخر, اور خاص کیا اس کو ایسے حدث کے ساتھ جو متأخر ہو, کیا ہو؟ متأخر ہو, یعنی جو طہارت کے بعد ہو. کیا کہا تھا متن میں؟ اذا لبسهما على طهارة كاملة ثم احدث, کہ جب موزوں کو پہنا ہو کس پر؟ طہارت کاملہ پر, پھر حدث لاحق ہوا. تو دیکھو حدث بعد میں آیا, پہلے کیا تھی؟ طہارت کاملہ,
تو اس صاحب قدوری نے یہ جو حدث کے متاخر ہونے کے ساتھ اس مسئلہ الخفین کو خاص کیا, اس کی کیا وجہ ہے؟ کہتے ہیں لِأَنَّ الْخُفَّ عُهِدَ مَانِعًا, اس لیے کیونکہ موزہ جو ہے اس عہد کے معنی ہوتے ہیں جاننے کے, اور اسی طرح عہد کے معنی ہوتے ہیں مقرر کرنے کے. لِأَنَّ الْخُفَّ عُهِدَ مَانِعًا, اس لیے کیونکہ موزے کو مقرر کیا گیا ہے مانع, یعنی شرعن شریعت نے موزے کو کیا مقرر کیا ہے؟ مانع حدث مقرر کیا ہے, رافع حدث نہیں. ایک ہے مانع ایک ہے رافع. رافع حدث, حدث کو اٹھا دینے والی چیز, وہ تو مثلا وضو ہے, دھونا ہے پاؤں کا, اعضاء کا. آپ جب وضو کرتے ہیں, جب پورا وضو کر لیا تو حدث اٹھ گیا, ختم ہو گیا. یہ کیا ہے؟ وضو کیا ہے؟ رافع حدث. اس وضو کے اندر آپ پاؤں دھوتے ہیں تو پاؤں کا دھونا کیا ہے؟ پاؤں سے حدث کو اٹھا دیتا ہے, ختم کر دیتا ہے یا نہیں کر دیتا؟ یہ ہے رافع حدث, جو چیز حدث کو دور کر دے, ختم کر دے, یہ کیا ہے؟ رافع. اور ایک ہے مانع حدث, موزہ مانع حدث ہے, حدث کو روکتا ہے, حدث کو اٹھاتا نہیں. مثلا جب وضو کرتے ہیں آپ پاؤں دھوتے ہیں, تو جب پاؤں دھوئے تو اس غسل نے, پاؤں کے دھونے نے پاؤں سے حدث کو ختم کر دیا, اس کو رفع کر دیا, اٹھا دیا, تو غسل ہوا رافع حدث. لیکن جب آپ نے موزے پہنے ہوئے ہیں تو یاد رکھیے یہ موزہ حدث کو اٹھاتا نہیں, ختم نہیں کرتا, اس کے لیے مانع ہے, اس کو روکتا ہے. مثلا آپ نے وضو کر کے موزے پہن لیے تھے, اور موزے پہننے کے بعد پھر بعد میں آپ کو حدث لاحق ہوا, آپ کا وضو ٹوٹ گیا, اور جیسے ہی وضو ٹوٹتا ہے شریعت کیا حکم دیتی ہے؟ اب نماز پڑھنی ہے تو کیا کرو؟ پھر وضو کرو. کیوں؟ کیونکہ معلوم ہوا آپ کے یہ جو اعضاء جن کے دھونے وغیرہ مسح کا شریعت نے حکم دیا, معلوم ہوا ان میں حدث اتر چکا, ان پر حدث آ چکا ہے, ان پر کیا آ چکا؟ حدث آ. تو لہذا آپ نے وضو کر کے موزے پہنے تھے, اب آپ کو حدث لاحق ہوا, آپ کا وضو ٹوٹا, اب وہ حدث آئے گا. سر پر تو کچھ نہیں, سر پر بھی حدث آ گیا, اس کا مسح اسی طرح کریں گے وضو کرتے ہوئے. چہرے پر کچھ نہیں, وہاں بھی حدث آ گیا. ہاتھوں پر کچھ نہیں, وہاں بھی حدث آ گیا, ان سب کو دھونا پڑے گا. لیکن موزے پہنے ہوئے ہیں, موزے مانع بن گئے, انہوں نے حدث کو روک لیا, پاؤں تک نہیں جانے دیا, اپنے ہی اوپر روک لیا. اب آپ کیا کریں گے؟ باقی دوبارہ وضو کرنا ہے تو باقی اعضاء تو وضو کے دھوئیں گے اور مسح وغیرہ کریں گے, لیکن پاؤں نکال کر دھونے کی ضرورت نہیں, کیونکہ پاؤں تک اندر حدث پہنچا ہی نہیں. موزہ اس کے لیے کیا بن گیا؟ مانع بن گیا, اس نے اپنے اوپر حدث کو روک لیا. اب موزے کے اوپر مسح کر لو, وہ حدث بھی ختم ہوا. سورج سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو موزہ کیا ہے؟ مانع حدث ہے, اور رافع حدث نہیں. رافع حدث تو کیا ہے؟ دھونا ہے, دھوئیں گے تو پھر کیا ہوگا؟ حدث ختم ہوگا. تو موزہ مانع ہے, رافع نہیں. یہ بات سب کو سمجھ میں آ گئی؟ یہی بات بیان کر رہے ہیں کہ صاحب قدوری نے اس مسح کو خاص کیا, کس کے ساتھ؟ ایسے حدث کے ساتھ جو کیا ہو؟ متاخر ہو, بعد میں ہو. کس کے بعد ہو؟ طہارت کاملہ کے بعد ہو. کیونکہ لِأَنَّ الْخُفَّ عُهِدَ مَانِعًا, اس لیے کیونکہ موزے کو مقرر کیا گیا ہے مانع, یعنی شرعن موزے کو مانع مقرر کیا گیا ہے. کس طرح؟ دیکھیے بھائی, ادھر توجہ کیجیے. آپ نے وضو کر لیا, پاؤں بھی دھو لیے, پورا وضو کر لیا, اس کے بعد اب پاؤں پر حدث ہے؟ پاؤں پر حدث نہیں. آپ نے موزے پہن لیے, اب موزے پہننے کے بعد اب آپ کو پر جب حدث لاحق ہوا, تو یہ حدث کس کے بعد آیا؟ طہارت کاملہ کے بعد آیا. اب جو حدث آیا ہے یہ موزے نے اپنے اوپر روک لیا, تو لہذا پہلے طہارت ہونی چاہیے تاکہ پاؤں پاک ہیں, اور اس پاک پاؤں پر آپ نے کیا پہن لیے؟ موزے پہن لیے. اب حدث پہنچنا چاہے گا تو پاؤں تک نہیں پہنچے گا, بلکہ موزہ اس کو اپنے اوپر روک لے گا. لیکن اگر طہارت کاملہ پہلے نہیں تھی, یعنی آپ نے بغیر وضو کے ہی موزے پہن لیے ہیں, تو پھر پاؤں پر تو اسی طرح حدث تھا. اب بھی اگر موزوں پر مسح جائز قرار دیا جائے,
پھر تو کہنا پڑے گا کہ موزے پر مسح کرنے سے پاؤں کے اندر کا حدث ہی ختم ہوا، تو موزے کو تو رافع قرار دینا پڑے گا، حالانکہ موزہ تو رافع ہے ہی نہیں، بلکہ موزہ تو کیا ہے؟ مانع ہے. دلیل سمجھ میں آگئی بھائی؟ اس لیے انہوں نے قید لگائی کہ وہ حدث طہارت کاملہ پر مؤخر ہونا چاہیے، کیونکہ موزے کو مانع مقرر کیا گیا ہے، اور اگر پہلے طہارت کاملہ نہیں تھی اور پھر موزے کو موزے پر مسا کو جائز قرار دیا جائے تو موزے کو کیا قرار دینا پڑے گا؟ رافع حدث قرار دینا پڑے گا، حالانکہ موزہ تو رافع حدث نہیں ہے بھائی. یہ معنی ہے وبحدث متاخرین، اور صاحب قدوری نے خاص کیا موزے پر مسا کو ایسے حدث کے ساتھ جو متاخر ہو، یعنی طہارت کاملہ کے بعد ہو. لأن الخف عہد مانعا، اس لیے کیونکہ موزہ جو ہے اس کو شرعن جانا گیا ہے مانع، اس کو شرعن مانع جانا گیا ہے. دونوں ترجمے ٹھیک بنتے ہیں بھائی، جاننے کا ترجمہ کر لیں یا مقرر کرنے کا، اس لیے کیونکہ موزے کو شرعن مانع مقرر کیا گیا ہے، یا یوں ترجمہ کر لیں اس لیے کیونکہ موزے کو شرعن مانع جانا گیا ہے کہ یہ مانع ہے رافع نہیں. ولو جوزناہ بحدث سابق، اگر ہم اس مسا کو جائز قرار دے دیں سابقہ حدث کی وجہ سے، یعنی پہلے حدث تھا اور اس پر کیا پہن لیے ہیں؟ موزے پہن لیے، اگر پھر بھی ہم اس کو جائز قرار دے دیں کہ بے وضو تھا اور موزے پہن لیے اور یہ شخص ان پر اب کیا کر سکتا ہے؟ مسا کر سکتا ہے. تو دیکھو سابقہ حدث پر ہی ہم کس کو جائز قرار دے رہے ہیں؟ موزوں پر مسا کو جائز. تو اس صورت میں سطر کے آخر میں آ رہا ہے کان رافعان، تو موزہ کیا ہو جائے گا؟ رافع حدث ہو جائے گا، حالانکہ یہ تو رافع حدث نہیں ہے بلکہ مانع حدث، اس کو شریعت نے مقرر کیا. درمیان میں دو مثالیں ذکر کر رہے ہیں. کل مستحاضتی اذا لبست ثم خرج الوقت، جیسے کہ مستحاضہ، بھئی آپ جانتے ہیں ہر عورت کو، بالغہ عورت کو ہر مہینے کے اندر چند مخصوص دن خون آتا ہے جسے حیض کہتے ہیں، اور اس حیض کے علاوہ جو خون آئے اسے کیا کہتے ہیں؟ استحاضہ، جو کسی بیماری وغیرہ کی وجہ سے ہوتا ہے اسے کیا کہتے ہیں؟ استحاضہ کہتے ہیں. آگے اس کی باقاعدہ تفصیل اور باب وغیرہ آ جائے گا، اس کو استحاضہ کہتے ہیں. اور آپ نے پڑھا ہے کہ عورت مستحاضہ ہو، یعنی اس کو استحاضے کی بیماری ہے، ہر وقت خون جاری ہے اس کا، تو اس کے لیے شریعت کا حکم یہ ہے کہ وہ ہر نماز کے وقت کے لیے الگ وضو کرے گی. مثلا ظہر کی نماز پڑھنا چاہتی ہے تو ظہر کے لیے الگ وضو کر لے گی، پھر اس کے ذریعے جو کچھ اس ظہر کے وقت کے اندر وہ جو پڑھنا چاہتی ہے نمازیں وغیرہ پڑھتی رہے، پھر جیسے ظہر کا وقت نکلے گا عصر کا وقت آئے گا تو پھر اس کو عصر کے لیے نیا وضو کرنا پڑے گا. کیا کرنا پڑے گا؟ نیا وضو کرنا پڑے گا. تو ایک عورت ہے مستحاضہ، اس نے اذا لبست، اس نے کیا کیا؟ موزے پہن لیے. ثم خرج الوقت، پھر کیا نکل گیا؟ پھر وہ وقت نکل گیا. اب دیکھیے مستحاضہ کا ہر وقت خون جاری ہے، ہر وقت خون جاری ہے، اور پھر اس نے موزے پہن لیے، تو جب وقت گزرتا ہے تو وہ سابقہ حدث کا اثر ظاہر ہوتا ہے. جب کیا ہوتا ہے؟ سابقہ حدث کا اثر ظاہر ہوتا ہے. بھائی حدث تو ہر وقت ہے، اس کا ہر وقت خون جاری ہے، اور خون کا نکلنا کیا ہے؟ حدث ہے، اس سے وضو ٹوٹ جاتا ہے، لیکن یہ چونکہ معذور ہے تو اس عذر کی وجہ سے شریعت نے اس کو رخصت دے دی کہ معذور ہے، مجبوری ہے اور نماز تو ضرور پڑھنی ہے، اب کوئی وقت ایسا بیچ میں آ ہی نہیں رہا جس میں خون کا بہنا رک جائے، تو شریعت نے کہا بس وضو کر لیا ہے اور وقت کے اندر اندر اب اس خون بہنے سے وضو نہیں ٹوٹے گا، اور عذر ٹوٹنے والے، وضو توڑنے والے اور عذر آ جائیں پھر تو وضو ٹوٹے گا، لیکن اس خون بہنے کے عذر کی وجہ سے وضو نہیں ٹوٹے گا. تو اب جب وقت نکلے گا، تو جیسے وقت نکلے گا اس سابقہ حدث کا اثر ظاہر ہو جائے گا. اور کیا حدث تھا سابقہ؟ وہ جو خون بہ رہا تھا اور وضو ٹوٹ جائے گا. اسی طرح ایک شخص نے جب تیمم کیا ہو
اور تیمم کے اندر پانی نہیں تھا, اس نے تیمم کر لیا, نماز وغیرہ پڑھ سکتا ہے اس سے, لیکن جیسے ہی اس کو پانی کے استعمال پر قادر ہوگا, پانی ملے گا, وہ سابقہ حدث کا اثر ظاہر ہو جائے گا. پہلے تو مٹی متحر تھی, لیکن جیسے ہی پانی پر قادر ہوا مٹی کا متحر ہونا ختم, اور وہ سابقہ حدث کا اثر ظاہر ہو جائے گا. اور کہیں گے کہ اب یہ وضو کرے. بھئی وضو کیوں کرے, اس نے تو تیمم کیا ہوا تھا, کوئی خروج نجاست تو ہوا نہیں کہ آپ حکم دے رہے ہیں کہ اس کو کیا کرنا چاہیے, وضو کر. وضو تو کب ٹوٹتا ہے؟ خروج نجاست کی صورت میں ٹوٹتا ہے. اور یہاں اس کو صرف پانی ملا ہے, پانی کے استعمال پر قادر ہوا, پھر بھی شریعت کی طرف سے کیا حکم ہے, دوبارہ وضو کرے. اور وضو تو ٹوٹتا ہے صرف خروج نجاست کی صورت میں, معلوم ہوا اسی پچھلے حدث کا اثر کیا ہو گیا, جس کے لیے اس نے تیمم کیا تھا اسی حدث کا اثر اب ظاہر ہو گیا ہے. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو لہذا یہاں پر اگر ایک استحاضہ والی عورت ہے, اس کے لیے ہم وقت کے گزرنے کے بعد بھی موزوں پر مسا کو جائز قرار دیں. استحاضے والی عورت ہے, خون ہر وقت جاری ہے, اس نے کیا کر لیا, وضو کر لیا, اور وضو کر کے موزے پہن لیے, تو ان موزوں پر وہ مسا کر سکتی ہے وقت کے اندر اندر. وقت کے اندر کسی اور وجہ سے وضو ٹوٹتا ہے, اس خون کی وجہ سے تو وضو ٹوٹے گا ہی نہیں اب اس کا وقت کے اندر یہ جو جاری ہے. ہاں کسی اور عذر کی وجہ سے مثلا پیشاب وغیرہ کرے, اس سے وضو ٹوٹے گا, اور پھر اس کے پھر وضو کرتی ہے اسی وقت کے اندر, تو موزوں پر مسا کر لے. کیا کر لے؟ کیونکہ وضو پر اس نے کیا کیے ہیں, موزے پہنے ہیں. لیکن جیسے ہی وقت گزرے گا اس سابقہ حدث کا اثر ظاہر ہو جائے گا جو کس سے پہلے تھا, موزے پہننے سے بھی پہلے کا ہے, مسلسل ہے, تو وہ سابقہ حدث کا اثر ظاہر ہوگا, اور گویا اس نے موزے پہنے ہوئے ہیں حدث پر ہی. کس پر پہنے ہوئے ہیں؟ کیونکہ سابقہ حدث ہے نا, پہلے پہ جو حدث ہے, تو اس نے گویا موزے بغیر طہارت کے ہی پہنے ہوئے ہیں, اور بغیر طہارت کے تو موزے پر مسا درست نہیں, ورنہ تو اس صورت میں کیا قرار دینا پڑے گا, موزے کو رافع حدث قرار دینا پڑے گا, حالانکہ موزہ تو رافع حدث نہیں بلکہ مانع حدث. لہذا اس کے لیے وقت کے گزرنے کے بعد پھر اس پر مسا کرنا جائز نہیں ہے بھائی. لہذا ان کو اتارے, دوبارہ وضو کرے, پاؤں بھی دھوئے, اور پھر کیا کر لے, موزے پہن لے. یہ مانا ہے کل مستحاضتی اذا لبست ثم خرج الوقت, جیسے کہ مستحاضہ ہے اذا لبست جب اس نے پہنے موزے, ثم خرج الوقت پھر وقت نکل گیا. اسی لیے کہا جب وقت نکل گیا, وقت کے اندر اندر وہ کر سکتی ہیں ان پر مسا. والمتیممی, اس کا عطف بھی مستحاضہ پر ہے, اس پر کاف جارہ داخل تھا, مجرور تھا, تو یہ بھی مجرور. اور جیسے کہ متیمم ہے اذا لبست جب اس نے موزے پہن لیے, ثم را الماء پھر اس کس کو دیکھ لیا, پانی. ایک آدمی ہے اس کو پانی نہیں ملا تھا, اس نے تیمم کر لیا اور پھر موزے پہن لیے, موزے پہن لیے. اب جب پانی کو دیکھے گا, پانی کے استعمال پر قادر ہوا, تو وہی سابقہ حدث کا اثر ظاہر ہوگا, اور گویا اس نے بغیر طہارت کے ہی موزے پہن رکھے ہیں بھائی, اور بغیر طہارت کے تو موزوں پر مسا جائز نہیں, لہذا اس کے لیے بھی موزوں پر مسا جائز نہیں ہوگا. اگر جائز قرار دے دیا جائے پھر تو کیا ماننا پڑے گا, موزے کو رافع حدث بھائی. یہ مانا ہے. اور جیسے کہ تو وہ تیمم کرنے والا جب اس نے پہنے ہو موزے, ثم را الماء پھر کس کو دیکھا, پانی, یہ وہ جزا آ گئی. ولو جوزناہ بحدث سابق کان رافعا, تو اگر ہم جائز قرار دے دیں مسا علی الخفین کو سابقہ حدث کی وجہ سے, جیسے کہ ان دو مثالوں میں ہے, کان رافعا, تو یہ کیا ہو جائے گا, موزہ رافع حدث ہوگا. وقوله اذا لبسهما على طهارة كاملة لا يفيد اشتراط الكمال وقت اللبس بل وقت الحدث. اور مصنف کا قول, صاحب قدوری کا جو قول ہے متن میں, اذا لبسهما على طهارة كاملة, جب پہنے ہو موزے کامل طہارت پر, لا يفيد اشتراط الكمال وقت اللبس, یہ قول فائدہ نہیں دیتا طہارت کے کامل ہونے کی شرط کا. اشتراط الکمال اے کمال الطہارت, طہارت کے
کامل ہوں، ترجمے پہ نظر رکھنا بھائی، طہارت کے کامل ہونے کی شرط کا فائدہ نہیں دیتا یہ قول، وقت اللبس سے کس وقت پہنتے ہو، معلوم موزے پہنتے وقت طہارت کا کامل ہونا ضروری نہیں، موزے پہنتے وقت طہارت کا کامل ہونا ضروری نہیں، کیونکہ یہ قول پہنتے وقت طہارت کے کامل ہونے کی شرط کا فائدہ نہیں دیتا، بل وقت الحدث، بلکہ حدث کے وقت کیا ہے طہارت کے کامل ہونے کی شرط کا فائدہ دیتا ہے۔ صاحب ہدایہ یہاں سے بتلانا یہ چاہتے ہیں کہ متن میں جو عبارت آئی اذا لبسهما على طهاره كامله ثم احدث، جب پہنا ہو ان موزوں کو طہارت کاملہ پر پھر اس کو حدث لاحق ہوا، اس سے اس بات کا فائدہ نہیں، یہ کلام اس بات کا فائدہ نہیں دے رہا کہ جس وقت پہنے ہوں موزے پہنے اس وقت طہارت کامل ہونی چاہیے، ایسا نہیں، جس وقت موزے پہنے اس وقت طہارت کا کامل ہونا ضروری نہیں۔ مثلا ایک آدمی ہے صرف پاؤں دھو کر موزے پہن لیتا ہے اور پھر باقی وضو پورا کر لیتا ہے، ایک آدمی ہے حالت حدث میں ہے لیکن وہ کس طرح کرتا ہے، پہلے صرف پاؤں دھوئے اور موزے پہن لیے، تو موزے طہارت کاملہ پر ہوئے یا غیر کاملہ پر؟ غیر کاملہ پر، اور پھر کیا کر لیتا ہے ساتھ ہی باقی وضو بھی پورا کر لیتا ہے۔ تو معلوم ہوا صاحب قدوری کے قول سے معلوم ہو رہا ہے کہ جس وقت پہنے اس وقت طہارت کا کامل ہونا ضروری نہیں، ہاں وقت حدث جس وقت حدث پیش آئے اب آگے اس وقت وضو کا پورا ہونا ضروری ہے، پہننے کے بعد کیا کر لیا تھا اس نے وضو پورا کر لیا، اب جب حدث پیش آئے گا کس پر پیش آئے گا؟ طہارت کاملہ پر پیش آئے گا، تو اب اس موضوع پر مسح جائز ہے۔ ترجمہ سمجھ میں آیا؟ تو صاحب ہدایہ کے کہنے کا یہ معنی کہ یہ قول پہنتے وقت طہارت کے کامل ہونے کی شرط کا فائدہ نہیں دے رہا، مطلب یہ ہے صاحب ہدایہ کا کہ صاحب قدوری کا یہ ارادہ نہیں، ورنہ لفظ تو اسی چیز کا فائدہ دے رہے ہیں، لفظ سے تو یہی پتہ چل رہا ہے کہ موزے پہنتے وقت ہی کیا ہونی چاہیے طہارت کامل ہونی چاہیے، اذا لبسهما على طهاره كامله، جب ان کو پہنا ہو کس وقت کامل طہارت پر، لیکن صاحب ہدایہ بتلا رہے ہیں کہ یعنی صاحب قدوری کا یہ ارادہ نہیں، وہ اپنے اس قول کے ذریعے یہ فائدہ نہیں دینا چاہتے کہ جس وقت پہنے موزے اس وقت طہارت کامل ہونی چاہیے، پھر کامل طہارت کے اوپر کیا کرے موزوں کو پہن لے، یہ اس بات اپنے قول کے ذریعے وہ اس کلام کا اس شرط کا فائدہ نہیں، بلکہ ان کا ارادہ کیا ہے وہ کس چیز کا فائدہ دینا چاہتے ہیں کہ جب حدث لاحق ہو اس وقت کیا ہونی چاہیے طہارت کامل ہونی چاہیے۔ صورت سمجھ میں آ گئی تو آپ کو ذہن میں یہ شک اور شبہ نہ ہے کہ بھائی لفظوں سے تو یہی پتہ چل رہا ہے کہ کامل طہارت کے بعد کیا کریں موزے پہنے متن میں، بلکہ لفظوں سے تو یہی معلوم ہو رہا ہے لیکن صاحب قدوری کا یہ ارادہ نہیں ہے، بلکہ ان کے کہنے کا مطلب کیا ہے، ہاں جب حدث لاحق ہو اس وقت طہارت کیا ہونی چاہیے، اس سے پہلے وہ کامل طہارت ہو پھر حدث پیش آئے، یہ معنی ہے۔ وقوله اذا لبسهما على طهاره كامله لا يفيد اشتراط الكمال وقت اللبس بل وقت الحدث، اور مصنف یعنی صاحب قدوری کا جو قول ہے کہ جب پہنا ہو ان موزوں کو کامل طہارت پر یہ فائدہ نہیں دیتا کامل طہارت کی شرط کا، وقت اللبس کس وقت پہنتے وقت، بل وقت الحدث بلکہ کس وقت حدث کے وقت جو ہے طہارت کے کامل ہونے کی شرط کا فائدہ دیتا ہے۔ وہذا المذهب عندنا، اور یہی مذہب ہمارے نزدیک ہے، ہمارے نزدیک بھی موزہ پہنتے وقت کامل طہارت کا ہونا ضروری نہیں، ہاں پاؤں دھو کر بھی موزے پہن سکتا ہے، البتہ حدث جب پیش ہے اس وقت کیا ہو کامل طہارت ہو۔ حتی لو غسل رجلیہ ولبس خفیہ، یہاں تک کہ اگر وضو کرنے والے نے اپنے پاؤں دھو لیے، ولبس خفیہ اور پاؤں دھو کر موزے پہن لیے، ثم اکمل الطہارۃ، پھر طہارت یعنی وضو کو پورا کیا،
ثم احدث، پھر اس کو حدث پیش آیا، یجزیہ المسح، تو اس کے لیے یہ مسح کافی ہے بھائی، مسح درست ہے اس کا یعنی. وَهَذَا لِأَنَّ الْخُفَّ مَانِعُ حُلُولِ الْحَدَثِ بِالْقَدَمِ، اور یہ اس لیے کیونکہ موزہ جو ہے وہ مانع ہے، وہی بات جو میں نے بیان کر دی، مانع ہے. کس چیز کا مانع ہے؟ مانع حلول الحدث بالقدم، قدم میں یعنی پاؤں میں حدث کے اترنے سے مانع ہے، کیونکہ موزہ کیا ہے؟ پاؤں میں حدث کے اترنے سے مانع ہے. فیورا کمال طہارت وقت المنعی، تو رعایت رکھی جائے گی طہارت کے کامل ہونے کی منع کے وقت. موزہ کیا ہے؟ مانع حدث ہے، رافع حدث نہیں. تو جب یہ مانع حدث ہے، یہ حدث کو روک رہا ہے، تو ضروری ہے کہ جس وقت حدث لاحق ہوا، حدث اترا ہے، اس وقت طہارت کامل ہونی چاہیے، پھر یہ مانع بنے گا. پھر یہ کیا بنے گا؟ مانع بنے گا. طہارت پوری تھی، وضو پورا تھا، موزے پہنے ہوئے ہیں وضو کے بعد، اب کامل طہارت پر کیا پیش آیا؟ حدث. اور موزہ کیا ہے؟ مانع. موزے نے اپنا اثر دکھانا ہے، اس نے مانع بننا ہے، تو جب مانع بنے اس وقت کیا ہونی چاہیے؟ کامل طہارت ہونی چاہیے، پوری طہارت حاصل ہو، تاکہ یہ کیا بن سکے؟ مانع بن سکے بھائی. یہ مانع لیا ان الخف مانع حلول الحدث بالقدم فیرا کمال الطہارت وقت المنع، اسی کیونکہ موزہ جو ہے وہ حدث کے پاؤں میں اترنے سے مانع ہے، تو رعایت رکھی جائے گی طہارت کے کامل ہونے کی وقت المنع، منع کے وقت، اس وقت کامل طہارت ہو بھائی، تاکہ موزہ کیا کرے؟ اپنا اثر دکھائے اور حدث کو اپنے اوپر روک لے، اس کے لیے مانع بن جائے. حتی لو کانت ناقصتا عند ذالک کان الخف رافعا، حتی کہ اگر اس وقت طہارت ناقص تھی، عند ذالک اس وقت، کان الخف رافعا، پھر تو موزہ کیا بن جائے گا؟ رافع حدث بنے گا. کیا بنے گا؟ رافع حدث بن جائے گا، حالانکہ اس کو تو مانع قرار دیا گیا ہے، رافع نہیں. وَيَجُوزُ لِلْمُقِيمِ يَوْمًا وَلَيْلَةً وَلِلْمُسَافِرِ ثَلَاثَةَ أَيَّامٍ وَلَيَالِيهَا، اور جائز ہے موزوں پر مسا مقیم کے لیے ایک دن اور ایک رات، اور مسافر کے لیے تین دن اور تین راتیں تک وہ مسا کر سکتا ہے. مسافر کون ہے بھائی؟ کس کو کہتے ہیں مسافر؟ جو جی جو ارادہ کرتا ہے تین دن کی مسافت تک دور جانے کا، لاہور سے جانا چاہتا ہے، اور جہاں مثلا جانا چاہتا ہے وہ لاہور سے کم از کم 77-78 کلومیٹر ہے، 48 میل یہ تقریباً 78 کلومیٹر 77 کلومیٹر بنتا ہے، تو اتنے فاصلے تک وہ جانا چاہتا ہے، تو یہ لاہور سے نکلتے ہی، شہر سے نکلتے ہی مسافر بن جائے گا، اور وہاں پہنچا اور وہاں 15 دن سے کم اس کے رہنے کی نیت ہے، تو وہاں بھی مسافر ہی ہے. اگر 15 دن یا 15 سے زیادہ رہنے کی نیت کرتا ہے تو وہاں بھی وہ مقیم بن جائے گا بھائی، مقیم بن جائے گا. صورت سمجھ میں آگئے؟ اور نیز وہاں اپنا گھر وغیرہ اس کا نہ ہو بھائی، اگر اپنا اس کا یہاں بھی گھر ہے، وہاں بھی اس نے گھر وغیرہ بنایا ہوا ہے، کبھی یہاں رہتا ہے کبھی وہاں رہتا ہے، تو پھر تو گھر ہے اس کا وہاں پر، لہذا وہاں تو کم مدت کی بھی نیت کرے پھر بھی مسافر نہیں ہے بھائی، بلکہ وہاں کیا ہے؟ مقیم ہی ہے، کیونکہ اس کا اپنا گھر ہے وہاں پر، تو یہ کسی اور جگہ مثلا جاتا ہے جہاں اس کی اقامت نہیں ہے. ہاں البتہ یہ ہے، گھر دو جگہ ہے، دونوں جگہ وہ رہتا ہے، کبھی ایک جگہ رہتا ہے کبھی دوسری جگہ رہتا ہے، اور یہ گیا مثلا، یا یوں کہیں ایک جگہ ملازمت وغیرہ کام وغیرہ کرتا ہے تو وہاں بھی اس نے گھر بنایا ہوا ہے، اور ادھر بھی دوسری طرف بھی بچے وغیرہ وہاں بھی گھر، تو اب یہ کیا کرتا ہے، یہاں لاہور سے چلا اس علاقے کی طرف گئی، تو وہاں تو پہنچ کر مقیم ہوگا، ہاں راستے میں وہ مسافر ہی ہے،
کیونکہ 77 کلومیٹر یا اس سے زیادہ کے اس نے سفر پر وہ نکلا ہے تو کیا ہوگا؟ مسافر ہی ہے. ہاں وہاں پہنچتے ہی کیا ہو جائے گا؟ مقیم ہو جائے گا بھائی, مقیم ہو جائے گا. تو کہتے ہیں وَيَجُوزُ لِلْمُقِيمِ يَوْمًا وَلَيْلَةً وَلِلْمُسَافِرِ ثَلَاثَةَ أَيَّامٍ وَلَيَالِيهَا, اور جائز ہے مَثَلَ الْخُفَيْنِ مقیم کے لیے ایک دن اور ایک رات, اور مسافر کے لیے تین دن, وَلَيَالِيهَا اور ان کی جو راتیں ہیں, یعنی ان تین دنوں کی جو راتیں, یعنی تین دن اور تین رات تک. دلیل کیا ہے وہ ذکر, لقوله علیہ السلام يمسح المقیم یوما ولیلۃ والمسافر ثلاثۃ ایام ولیالیہا, بوجہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس قول کے کہ مسا کرے مقیم ایک دن اور ایک رات, اور مسافر کرے تین دن اور تین راتوں تک. قال وابتداؤها عقیب الحدث, اور ابتدا جو ہے اس کی, اس ضمیر راجع ہے مدت مسا کو بھائی, اور مدت مسا کی جو ابتدا ہے عقیب الحدث وہ کس کے بعد ہوگی؟ حدث کے بعد. بھائی دیکھیے, یاد رکھیے, ایک شخص نے ظہر کے وقت وضو کیا اور اس وقت موزے پہن لیے بھائی, تو اب آپ یہ نہ کہیں مدت شروع ہو گئی اور اگلے دن ظہر تک یہ مسا کر سکتا ہے, نہیں, جب پہنے اس وقت مدت شروع نہیں ہوگی بلکہ جس وقت حدث لاحق ہو. لہذا ایک شخص نے ظہر کے وقت موزے پہنے بھائی, موزے پہنے, اور مغرب کے وقت اس کا وضو ٹوٹا, تو جب وضو ٹوٹا اس وقت سے مدت شروع ہوگی, تو اگلے دن مغرب تک یہ ان موزوں پر کیا کر سکتا ہے؟ مسا کر سکتا ہے, مسا کر سکتا ہے. وجہ اس کی یہ کیونکہ مغرب تک تو وضو کا اثر تھا, وضو کی طہارت تھی, مغرب کے وقت وضو ٹوٹا اور موزے نے اپنا کام شروع کیا, مانع بن گیا, حدث کو اس نے قدم تک جانے نہیں دیا, تو جس وقت اس کا اثر شروع ہوگا, جب وہ مانع بنے گا اس وقت سے مدت کی ابتدا ہوگی. یہ معنی ہے وابتداؤها عقیب الحدث, اور اس مدت کی ابتدا جو ہے وہ حدث کے بعد ہوگی. لأن الخف مانع سراية الحدث, اس لیے کیونکہ موزہ جو ہے وہ حدث کی سرایت سے مانع ہے, حدث کے پہنچنے سے مانع ہے. فتعتبر المدة من وقت المنع, پس اعتبار کیا جائے گا اس مدت کا منع کے وقت سے, جس وقت موزہ کیا کرے حدث کو منع کرے, روکے بھائی, اس وقت سے وقت کا اعتبار کیا جائے. والمسح على ظاهرهما خطوطا بالاصابع يبدا من قبل الاصابع الى الساق, اور مسا جو ہے على ظاهرهما موزوں کے ظاہر پر ہوگا, مسا کس پر ہوگا؟ موزوں کے ظاہر پر, یعنی اوپر والا حصہ, ظاہر حصہ موزوں کا یہ جو اوپر والا ہے بھائی, یہ جس قدم کا اوپر والا حصہ, اور باطن خف موزے کا نیچے والا حصہ جو زمین کی طرف ہے. کس کی طرف ہے؟ زمین کے ساتھ, جو آپ زمین پر چلتے ہیں تو حصہ زمین پر جو آپ کے پاؤں کا لگ رہا ہے اس کے ساتھ مل جاتا ہے, وہ نیچے کی تلوہ جو ہے, تلوہ وہ ہے باطن خف, باطن خف. تو مسا جو کرنا ہے وہ ظاہر خف پر کرنا ہے, یہ اوپر والے حصے پر مسا کرنا ہے, جو زمین کی طرف حصہ ہے یعنی باطن خف اس پر مسا نہیں بھائی. کہتے ہیں والمسح علی ظاہرہما, اور مسا جو ہے موزوں کے ظاہر پر ہوگا, خطوطا بالاصابع, اس حال میں کہ وہ خط ہوں گے انگلیوں کے ساتھ. خط کھینچنا کس کے ساتھ؟ انگلیوں کے ساتھ. خط کھینچنا, لکیر لگانا انگلیوں کے ساتھ بھائی. یبدأ من قبل الاصابع الى الساق, ابتدا کی جائے گی انگلیوں کی جانب سے پنڈلی کی طرف. آپ جانتے ہیں موزوں پر کیسے مسا کیا جاتا ہے, کہ انگلیوں کو گیلا کر کے پھر موزے پر پاؤں پر جو ہے وہ انگلیوں کی طرف, انگلیوں کی جانب میں رکھتے ہیں, پاؤں کی انگلیوں کی جانب, ان ہاتھ کی انگلیوں کو رکھا اور پھر کھینچ کر اوپر کی طرف لے آئے. کس کی طرف؟ پنڈلی کی طرف. یہ جی وہی طریقہ بیان ہو رہا ہے. تو کہتے ہیں والمسح علی ظاہرہما خطوطا بالاصابع, اور مسح جو ہے موزوں کے ظاہر پر ہوگا
خط کھینچتے ہوئے انگلیوں کے ساتھ، یبدأ من قبل الاصابع الى الساق، ابتدا کی جائے گی انگلیوں کی جانب سے پنڈلی کی طرف، لحدیث مغیرہ ان النبی علیہ السلام وضع یدیہ علی خفیہ ومدہما من الاصابع الى اعلاہما مسحۃ واحدہ وکأنی انظر الى اثر المسح علی خف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم على خف رسول الله عليه السلام خطوطا بالاصابع. حدیث ذکر کر رہے ہیں بھائی کہ موزوں کے ظاہر پر مسا کیوں ہوگا، باطن پر کیوں نہیں، دلیل کیا ہے؟ کہتے ہیں لحدیث مغیرہ، تحت مغیرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث کی وجہ سے وہ فرماتے ہیں کہ ان النبی علیہ السلام وضع یدیہ علی خفیہ، کہ سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ مبارک رکھے، علی خفیہ اپنے موزوں پر اپنے ہاتھ رکھے، یعنی دونوں ہاتھ بھائی، یدیہ نون تثنیہ کا اضافت کی وجہ سے گر گیا، علی خفیہ کس پر؟ اپنے دونوں موزوں پر، یعنی دائیں موزے پر دایاں ہاتھ رکھا اور بائیں موزے پر بایاں ہاتھ رکھا، ومدہما اور ان کو کھینچا، من الاصابع الى اعلاہما انگلیوں سے اوپر کی جانب، مسحۃ واحدۃ ایک ہی مرتبہ کا مسح، ایک ہی مرتبہ اس طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا. حضرت مغیرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں وکأنی انظر الى اثر المسح على خف رسول اللہ علیہ السلام خطوطا بالاصابع. وہ فرماتے ہیں حضرت مغیرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ گویا کہ میں دیکھ رہا ہوں مسا کے اثر کو، مسا کے نشان کو حضور علیہ السلام کے موزے پر، خطوطاً بالاصابع اس حال میں کہ وہ کیا تھا، خط تھے، بالاصابع کس کے ساتھ، انگلیوں کے ساتھ. تو حضرت مغیرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ گویا میری نگاہوں میں وہ آج بھی وہ منظر ہے کہ حضور علیہ السلام کے انگلیوں کے نشانات تھے لکیروں کی صورت میں ان کے موزوں پر. بھائی صورت سمجھ میں آگئے بھائی. ثم المسح على الظاہر حتم، پھر مسا جو ہے ظاہر پر، موزوں کے ظاہر پر، حتم وہ حتمی ہے، ضروری ہے، قطعی ہے، حتی لا يجوز على باطن الخف، یہاں تک کہ مسا جائز نہیں ہے باطن خف پر، یعنی موزے کے نچلے حصے پر جو زمین کی طرف ہے اس پر اگر کوئی مسا کر بھی لے اس کا کوئی اعتبار نہیں ہے، بلکہ موزے کے ظاہر پر مسا ضروری ہے. تو حتی لا يجوز على باطن الخف وعقبه وساقه، یہاں تک کہ مسا جائز نہیں ہے موزے کے باطن پر، وعقبه اور اس کی پچھلے حصے پر، عقب کہتے ہیں ایڑی کو، ایڑی کی جانب، یہ بھی جائز نہیں، وساق ہی ساق پنڈلی بھائی، اور موزے کی پنڈلی جو ہے اوپر ٹخنوں سے اوپر جو حصہ ہے اس پر بھی مسا جائز نہیں، بلکہ مسا کہاں کرنا پڑے گا، موزے کے ظاہر پر بھائی، سامنے والے حصے پر. وجہ کیا بھائی، باطن خوف نچلے حصے پر کیوں نہیں جائز، ایڑی کی طرف مسا کیوں نہیں جائز اور پنڈلی کی طرف کیوں نہیں جائز؟ کہتے ہیں لانہ معدول به عن القياس فيراعى جميع ما ورد به الشرع، اس لیے کیونکہ یہ جو مسال الخفین ہے معدول به ہے قیاس سے، یعنی یہ پھیرا گیا ہے قیاس سے، یہ تو خلاف القیاس ہے بھائی، خلاف القیاس ہے، قیاس تو یہ تقاضا کرتا ہے حدث پیش آیا ہے، تو حدث پیش آیا ہے تو اب پاؤں کو دھونا پڑے گا، بغیر دھوئے وہ حدث دور نہیں ہوگا، لیکن شریعت نے کیا حکم دیا کہ اگر موزے پہنے ہوئے تو کیا کر سکتے ہو ان پر مسا، تو یہ جو حکم آیا موزوں پر مسا کا یہ خلاف القیاس ہے. جب یہ خلاف القیاس ہوا تو اس میں ان تمام چیزوں کی رعایت رکھنا پڑے گی جس کے ساتھ شریعت وارد ہوئی ہے، یعنی جیسے شریعت نے حکم دیا ہے اسی طرح کرنا پڑے گا، اس میں اپنی طرف سے کوئی تبدیلی نہیں کی جا سکتی کیونکہ یہ قیاس کے مطابق ہی نہیں ہے، تو پھر اس پر کیسے قیاس کرتے ہوئے اب عقل کے ذریعے کوئی حکم لگایا جائے. اور شریعت تو کیا وارد ہوئی ہے، کس حصے پر ہو، اگلے حصے پر، سامنے والے حصے پر ہو، ظاہر پر ہو، اور تین خط کھینچے جائیں کس کے ساتھ، انگلیوں کے، تین انگلیوں کے ساتھ.
لِأَنَّهُ مَعْدُونٌ بِهِ عَنِ الْقِيَاسِ، اس لیے کیونکہ یہ مسأل الخفین جو ہے یہ قیاس سے پھیرا گیا ہے، یعنی قیاس کے خلاف ہے، قیاس کے مطابق نہیں. فَيُرَاعَ جَمِيعُ مَا وَرَدَ بِهِ الشَّرْعُ، تو رعایت رکھی جائے گی ان سب کی جن کے ساتھ شریعت وارد ہوئی ہے، یعنی جس طرح شریعت نے بتلایا ہے. وَالْبِدَايَةُ مِنَ الْأَصَابِعِ، بھئی متن میں آیا تھا يُبْدَأُ مِنَ الْأَصَابِعِ مِنْ قِبَلِ الْأَصَابِعِ إِلَى السَّاقِ، کہ ابتدا کی جائے گی انگلیوں سے کس کی طرف؟ پنڈلی کی طرف. اس کی کیا وجہ؟ کہتے ہیں وَالْبِدَايَةُ مِنَ الْأَصَابِعِ اِسْتِحْبَابٌ، اور انگلیوں سے ابتدا کرنا یہ استحباب ہے، یعنی مستحب ہے، مستحب ہے. کر لو گے تو اس کے مطابق ثواب ملے گا، اور اگر نہیں کرو گے تو مسح ہو جائے گا، البتہ مستحب رہ جائے گا، ثواب پھر اس کا نہیں. تو کہتے ہیں اور ابتدا کرنا انگلیوں کی طرف سے یہ استحباب، یہ مستحب ہے. بھئی مستحب کس اعتبار سے ہے؟ کہتے ہیں اعتبارم بالاصلی، اصل پر قیاس کرتے ہوئے. وہو الغسل، اور وہ ہے دھونا. جب ہم پاؤں دھوتے تھے، دھونا ہے اصل، اور مسا کیا ہے؟ یہ اس کا نائب ہے. تو وہ دھونا جو اصل تھا اس کے اندر ابتدا کہاں سے کرتے تھے؟ انگلیوں سے دھونے کی جیسے ابتدا کرتے تھے، اسی طرح مسا کے اندر بھی ابتدا کہاں سے کریں گے؟ انگلیوں کی طرف سے کریں گے بھائی. لہذا اگر کوئی موزے پر مسا کرتا ہے اور اگلے حصے پر ہی پاؤں کے، اور ظاہر پر ہی کرتا ہے لیکن چوڑائی میں کرتا ہے، یعنی یہ بڑی انگلی سے اس کی جانب سے شروع کرتا ہے، چھوٹی انگلی کی جانب چوڑائی میں تین انگلیوں کی مقدار مسا کر لیتا ہے، تو بھی اس کا مسا ہو گیا بھائی. یا اوپر والے حصے سے نیچے والے حصے کی طرف مسا کر لیتا ہے تین انگلیوں کے ساتھ، تو بھی اس کا مسا ہو گیا، البتہ یہ مستحب کے خلاف ہوا بھائی، سمجھے؟ مستحب کا مطابق نہ ہوا بھائی. تو یہاں سے آپ کو پتا چل گیا بھائی کہ مسا جو ہے ظاہر خف پر ہوگا، باطن پر نہیں بھائی، باطن پر نہیں. چنانچہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اگر دین رائے کے تابع ہوتا تو باطن خف وہ مسا کے زیادہ لائق ہے ظاہر خف سے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا فرماتے ہیں؟ کہ یہ دین عقل سے نہیں ہے، بس جیسا شریعت نے حکم دے دیا اس کے مطابق اس پر عمل کرنا پڑے گا، چاہے آپ کی عقل میں بات آئے یا عقل میں نہ آئے. ورنہ اگر عقل سے ہوتا تو عقل کے اعتبار سے دیکھا جائے پھر تو موزے کے باطن پر مسا کرنا زیادہ بہتر تھا بجائے ظاہر کے، کیونکہ باطن نیچے والا حصہ جو ہے جو تلوا ہے وہ تو زمین پر لگتا جا رہا ہے بھائی، سمجھ میں آیا؟ تو اس پر کیا تھا مسا؟ عقل تو کہتی ہے اس پر مسا اولا ہے، لیکن کہتے ہیں میں نے دیکھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ آپ اپنے موزوں کے ظاہر پر مسا فرما رہے ہیں نہ کہ باطن پر. وفرض ذالک مقدار ثلاث اصابع من اصابع الید، اور فرض جو ہے اس کی مسا کی مقدار جو ہے وہ تین انگلیاں ہیں، من اصابع الید، ہاتھ کی انگلیوں میں سے. کتنی مقدار فرض ہے کہ جس سے مسا ادا ہو جائے گا؟ تو کیا بتلایا انہوں نے؟ تین انگلیوں کی مقدار، اور انگلیاں بھی ہاتھ کی انگلیاں مراد ہیں، پاؤں کی انگلیاں مراد نہیں ہیں بھائی. تو اتنی مقدار مسا کر لے. وقال القرخی رحمہ اللہ من اصابع الرجل، اور امام قرخی رحمہ اللہ فرماتے ہیں پاؤں من اصابع الرجل، پاؤں کی انگلیوں میں سے. کس کا اعتبار ہے؟ پاؤں کی انگلیوں کا اعتبار ہے. والاول اصح اعتبارا لآلت المسح، صاحب ہدایہ فرماتے ہیں پہلا قول صحیح ہے اعتبارا لآلت المسح، آلہ مسا کا اعتبار کرتے ہوئے. مسا کس سے کر رہے ہیں؟ ہاتھ کی انگلیوں سے، ہاتھ سے کر رہے ہیں، تو ہاتھ ہوا آلہ مسا، تو اس کا اعتبار کیا جائے گا، اور اس ہاتھ کی تین انگلیاں مراد ہیں، پاؤں کی انگلیاں مراد نہیں بھائی. تو اعتبار کس کا کرتے ہوئے؟ آلہ مسا. جی فرض مقدار بھی آپ کو پتا چل گئی بھائی، مسا کرنا ہے ظاہر خف پر، اور کم از کم کتنی مقدار؟ تین انگلیوں کی مقدار بھائی. اور کیا طریقہ بتلایا؟ کہ
پاؤں کی انگلیوں کی جانب سے شروع کرے اور اوپر کی جانب انگلیوں کو کھینچ کر لے جائے, یہ ہے طریقہ. تفصیل یاد رکھیے بھائی, تفصیل. آپ موزوں پر مسح کرنا چاہتے ہیں اور کتنی انگلیوں سے کریں گے؟ تین انگلیوں سے. آپ تین انگلیاں موزوں پر پاؤں کی انگلیوں کی جانب رکھتے ہیں تو یہ انگلیوں کے صرف سرے نہیں رکھنے, ہاتھ کی انگلیوں کے صرف سرے نہیں لگانے مسح کرتے ہوئے, بلکہ پوری انگلی موزے پر بچھا دیں ہاتھ کی, ہتھیلی کو جدا رکھیں, انگلی پوری, تینوں انگلیاں پوری پوری موزے پر لگی ہوئی ہیں, پھر اس کو کھینچ کر اوپر کی طرف لے آئیں بھائی. طریقہ سمجھ میں آیا کہ صرف انگلیوں کے سرے نہیں رکھنے بلکہ پوری انگلی رکھنی ہے بھائی, پوری انگلی رکھنی ہے. ہاں اگر صرف انگلیوں کے سرے رکھے تو بھی آپ کا مسا درست ہو جائے گا, بشرطے کہ انگلیوں سے مسلسل پانی ٹپک رہا ہے, ہاتھ اتنا گیلا ہے کہ آپ نے صرف انگلیوں کے سرے رکھے اور ان کو کھینچ کر اوپر کی طرف لے گئے, تین انگلیوں کی مقدار کھینچ کر لے گئے اور وہ جو آپ وہ انگلیوں کے سرے موزے پر کھینچ کر اوپر لے جا رہے ہیں وہ جگہ ساری گیلی ہوتی جا رہی ہے بھائی, پانی اتنا ہے, تو پھر اس صورت میں بھی مسا صحیح ہو جائے گا. بات سمجھ میں آئی بھائی؟ تو ہاں کم از کم اتنا پانی لگے اتنی جگہ پر مسا ہو پھر ہوگا. اور ایک انگلی سے کوئی مسا کرنا چاہے تو بھی مسا ہو سکتا ہے, بشرطے کہ اس میں ہر مرتبہ نیا پانی لے, انگلی کو دوبارہ گیلا کرے اور ہر مرتبہ اس سے خط کھینچے بھائی. تو ایک مرتبہ خط کھینچا, پھر انگلی کو گیلا کیا, پھر دوسرا خط کھینچا, پھر تیسری مرتبہ گیلا کیا, تیسرا خط, تیسری لکیر کھینچ لی موزوں پر تیسرے, تو اب یہ مسا درست ہو گیا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو بھائی یہاں ذکر آیا کہ امام کرخی رحمہ اللہ جو ہے وہ پاؤں کی انگلیوں کا اعتبار, وہ فرماتے ہیں پاؤں کی انگلیوں کا اعتبار کیا جائے گا, جبکہ متن میں کیا آیا کہ مسا کی مقدار کے اندر ہاتھ کی انگلیوں کا اعتبار کیا جائے گا. تو ہاتھ کی تین انگلیوں کے برابر مسا کر لے گا تو مسا ہو جائے گا, فرض ادا ہو جائے گا بھائی. تو امام کرخی رحمہ اللہ کا ذکر آیا بھائی, امام کرخی رحمہ اللہ یاد رکھیے, امام کرخی رحمہ اللہ ان کا یہ نام جو ہے ابو الحسن عبید اللہ ابن حسین ہے بھائی, ابو الحسن عبید اللہ ابن حسین بھائی, ابو الحسن عبید اللہ ابن حسین. اور ان کی پیدائش ہوئی ہے 260 ہجری میں اور وفات ہوئی ہے 340 ہجری میں. پیدائش ہے 260 ہجری اور وفات ہے 340 ہجری میں. اور یہ بہت بڑے فقیہ اور اصولی گزرے ہیں اور یہ استاد ہیں ابو بکر جفاس رحمہ اللہ کے, یہ عراق کے رہنے والے تھے مفتی عراق. اور ان کا ایک رسالہ ہے اصول کے اندر, اصول کے اندر اصول کرخی, اور اس پر احناف کی فروع کا مدار ہے, بڑا ہی قیمتی رسالہ انہوں نے تصنیف فرمایا. تو یہ بہت بڑے فقیہ تھے, ان کی بڑی شہرت تھی, اللہ نے ان کو بڑا اونچا مقام نصیب فرمایا تھا, فقہ کے اندر ان کا مقام بڑا اونچا. تو اصول کے اندر جو انہوں نے رسالہ لکھا اس پر احناف کی فروع کا مدار ہے. اسی طرح انہوں نے جامع صغیر کی بھی شرح لکھی اور جامع کبیر کی بھی, جو ظاہر روایت آپ پڑھ چکے ہیں بھائی, امام محمد رحمہ اللہ کی کتابیں, ان کی بھی انہوں نے شروحات لکھی بھائی. جی تو سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہ امام کرخی رحمہ اللہ بہت بڑے امام گزرے ہیں احناف کے بھائی, اور 340 ہجری میں ان کا انتقال ہوا ہے. اور یہ ابو بکر جساس رحمہ اللہ کے استاد ہیں, عراق کے رہنے والے تھے,
اور بڑی اللہ نے ان کو مقبولیت اور شہرت اور نام نصیب فرمایا، بہت اونچا مقام تھا، بہت علم اللہ نے نصیب فرمایا، فقہ کے اندر اتنا اونچا مقام کہ اصول کے اندر انہوں نے ایک رسالہ لکھا جس پر احناف کی فروع کا مدار ہے بھائی، احناف کی فروع کا یہ فرعی مسائل کا مدار ہے بھائی، اسی طرح انہوں نے جامع صغیر اور جامع کبیر کی بھی شرح لکھی بھائی، تو ان کا ذکر جگہ جگہ ملے گا بھائی، یہ تو ان کا یاد رکھنا کہ ان کا انتقال کس وقت ہوا ہے، 340 ہجری کے اندر، تو پیدائش ہے 260 ہجری کی اور انتقال ہے 340 ہجری میں. ولا يجوز المسح على خف فيه خرق كثير يتبين منه قدر ثلاث اصابع من اصابع الرجل وان كان اقل من ذلك جاز. یہاں سے آپ کو یہ مسئلہ بتلا رہے ہیں کہ مسح کرنا اس موزے پر جائز ہوگا جس میں زیادہ پھٹن نہ ہو، زیادہ پھٹا ہوا نہ ہو، اگر تھوڑا پھٹا ہوا ہے تو اس موزے پر مسح جائز ہے، اور اگر موزہ زیادہ پھٹا ہوا ہے تو اس پر مسح جائز نہیں. آپ کیسے، کس کو زیادہ پھٹن کہیں گے اور کس کو کم پھٹن، وہ بتلائیں گے آپ کو کہ اگر موزہ اتنا پھٹا ہوا ہے کہ اس سے پاؤں کی 3 چھوٹی انگلیاں جو ہیں وہ ظاہر ہو جاتی ہیں، اتنا پاؤں چلتے ہوئے اتنا حصہ پاؤں کا ظاہر ہوتا ہے، یعنی موزے کے موزہ جس حصے سے بھی پھٹا ہو، چاہے ایڑی کی طرف پھٹا ہو، چاہے کسی دوسری جانب سے پھٹا ہو، لیکن کتنا پھٹا ہو کہ اتنا پھٹا ہوا ہے جس سے 3 انگلیاں کی مقدار جو ہے ظاہر ہو جاتی ہے، اتنا حصہ پاؤں کا ظاہر ہو جاتا ہے چلتے ہوئے، تو یہ کثیر پھٹن ہے، اس پر پھر مسح کرنا جائز نہیں. ہاں اس سے کم ہے تو پھر وہ قلیل ہے بھائی، وہ کیا ہے، قلیل ہے بھائی. تو کہتے ہیں ولا يجوز المسح على خف فيه خرق كثير، اور جائز نہیں ہے مسح کرنا ایسے موزے پر جس میں اتنی کثیر پھٹن ہو کہ يتبين منه کے ظاہر ہوتی ہو اس پھٹن میں سے قدر ثلاث اصابع من اصابع الرجل، 3 انگلیوں کی مقدار پاؤں کی انگلیوں میں سے، وَإِن كَانَ أَقَلَّ مِن ذَلِكَ، اور اگر اس سے کم پھٹن ہے تو جائز، پھر اس موزے پر مسا کرنا جائز ہے بھائی، جائز ہے بھائی. دیکھیے یہاں پر وَلَا يَجُوزُ الْمَسْحُ عَلَى خُفٍ، یہ خفن نکیرہ آیا، اور نکیرہ کے بعد میں نے آپ کو بتلایا تھا فیل آئے تو وہ اس کے لیے کیا بنتا ہے، صفت بنتا ہے، کیونکہ فیل نے اپنے فائل یا نائب فائل سے مل کر جملہ بننا ہے، اور جملہ کس کے حکم میں ہے، نکیرہ کے حکم میں، تو گویا نکیرہ کے بعد نکیرہ آ گیا، اور نکیرہ کے بعد نکیرہ ہے تو وہ عموماً آپس میں کیا بنتے ہیں، موصوف صفت. اسی طرح یہ تو تھا نکیرہ کے بعد فعل آئے، اگر نکیرہ کے بعد جملہ اسمیہ آ گیا وہ بھی جملہ ہے، اور جملہ کس کے حکم میں، نکیرہ کے حکم میں، تو وہ بھی صفت بنے گا اس ماقبل کے نکیرہ کے لیے. یہاں دیکھیے علا خفن، خف آیا نکیرہ، فیہ خرقن، فیہ خبر مقدم، خرقن مبتدا مؤخر، مبتدا اپنی خبر سے مل کر کیا بنا، جملہ، اور جملہ کس کے حکم میں، نکرہ، تو یہ صفت بنے گا خف کی. ایسا موزہ فیہ خرقن، جس میں کیا ہو، پھٹن ہو. پھر اس کے بعد دوبارہ دیکھیے خرقن کثیرن، خرق نکرہ آیا، اس کے بعد پھر کثیر نکرہ آیا، یہ اس کی صفت اول، پھر یتبین فعل آیا، اور فعل اپنے فاعل سے مل کر کیا بنتا ہے، جملہ، تو نکرہ کے بعد فعل آ گیا، اور نکرہ کے بعد فعل آئے تو اس کے لیے کیا بنتا ہے، صفت، تو یہ یتبین منہ، یہ جملہ جو ہے یہ صفت ثانی بنے گا خرق کے لیے، کیا بنے گا، اور موصوف صفت کا ترجمہ میں نے کیا طریقہ بتلایا تھا، پوری بات کریں بھائی، ایسا یا ایسی، آپ ادھوری بات کریں، موصوف سے پہلے ایسا یا ایسی کا لفظ ہے، تو یہاں دو ہو گئے موصوف، ایک تو خف ہے اس کی صفت ہے فیہ خرق کثیر، اور ایک خرق ہے اس کی صفت کیا ہے، کثیر اور یتبین. اب ترجمہ دیکھیے،
وَلَا يَجُوزُ الْمَسْحُ عَلَى خُفٍ فِيهِ خَرْقٌ كَثِيرٌ يَتَبَيَّنُ مِنْهُ قَدْرُ ثَلَاثِ أَصَابِعٍ مِنْ أَصَابِعِ الرِّجْلِ وَلَا يَجُوزُ الْمَسْحُ عَلَى خُفٍ اور جائز نہیں ہے مسا کرنا عَلَى خُفٍ ایسے موزے پر فِيهِ خَرْقٌ كَثِيرٌ جس میں ایسی کثیر پھٹن ہو کہ يَتَبَيَّنُ مِنْهُ کے ظاہر ہوتے ہوں اس پھٹن میں سے قدر ثلاث اصابع من اصابع الرجل تین انگلیوں کی مقدار پاؤں کی انگلیوں میں سے. جی ترجمہ سمجھ میں آیا بھائی؟ دیکھیے یہ ان قواعد کا خیال رکھیں گے تو بڑا بہترین ترجمہ ہو جاتا ہے. وَإِنْ كَانَ أَقَلَّ مِنْ ذَلِكَ جَازًا اور اگر وہ پھٹن اسے کم ہے تو پھر اس موزے پر مسا جائز ہے. وقال زفر والشافعی رحمهما اللہ تعالی لا يجوز اور امام زفر اور امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ جائز نہیں. وَإِنْ قَلَّ اگرچہ پھٹن تھوڑی ہی ہو. لِأَنَّهُ لَمَّا وَجَبَ غَسْلُ الْبَادِ يَجَبَ غَسْلُ الْبَاقِ اس لیے کیونکہ جب ظاہر کا دھونا واجب ہوا, بادی ظاہر بھائی ظاہر بدا یبدو سے ہے, جب واجب ہوا ظاہر کا دھونا تو واجب ہوا باقی کا بھی دھونا. امام زفر امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ بھئی موزے کے اندر اگر قلیل پھٹن ہی کیوں نہ ہو پھر بھی اس پر مسا جائز نہیں ہے. اس لیے کیونکہ وہ فرماتے ہیں دلیل دیتے ہیں کہ جو حصہ ظاہر ہے اگرچہ تھوڑی سی پھٹن ہے لیکن تھوڑا سا حصہ نظر آ رہا ہے یا نہیں, تھوڑا سا حصہ نظر آ رہا ہے, اور جو حصہ نظر آ رہا ہے اس کا تو دھونا واجب ہے. جب اس کا دھونا واجب تو باقی پاؤں کا بھی دھونا واجب ہوگا. اس لیے کیونکہ یہ نہیں ہو سکتا کچھ پر مسا کو ضروری قرار دیا جائے اور کچھ پر دھونے, ایک ہی وظیفے کے اندر ایک ہی فرض کے اندر غسل اور مسا دونوں جمع نہیں ہو سکتے. یا تو مسا ہے تو غسل نہیں, غسل ہے تو مسا نہیں. تو یہاں پر کچھ حصہ تو ظاہر ہے اور جو حصہ ظاہر ہے اس پر اس کا تو دھونا واجب, جب اس کا دھونا واجب تو کہنا پڑے گا باقی کا دھونا بھی واجب, ورنہ اگر باقی پر مسا قرار جائز قرار دیا جائے تو پھر تو کیا صورت بن جائے گی, ایک ہی وظیفے کے اندر کچھ غسل آ گیا اور کچھ مسا, ایسا نہیں ہو سکتا, ایسا جائز نہیں. صورت سمجھ میں آ گئی؟ یہ معنی ہے لِأَنَّهُ لَمَّا وَجَبَ غَسْلُ الْبَادِ يَجِبُ غَسْلُ الْبَاقِ اس لیے کیونکہ جب ظاہر حصہ البادی وہ جو ظاہر حصہ ہے اس کا دھونا واجب ہے تو یجب غسل الباقی تو باقی کا دھونا بھی واجب ہوگا. ولنا ہماری دلیل یہ ہے بھائی احناف کی دلیل کہ ان الخفاف لا تخلو عن قلیل خرق کہ موزے جو ہیں خفاف جمع ہے خف کی, ہماری دلیل یہ کہ موزے وہ خالی نہیں ہوتے عن قلیل خرق تھوڑی پھٹن سے عادتاً عادتاً یعنی عام طور پر موزے تھوڑی پھٹن سے خالی نہیں ہوتے. تھوڑا بہت تو موزہ کسی نہ کسی جانب سے پھٹا ہی ہوتا ہے بھائی, تو موزوں میں عام طور پر تھوڑی بہت پھٹن ہوتی ہے. آج کل تو اگرچہ بڑی سہولیات آ گئیں خاص بڑے خاص قسم کے موزے, لیکن قدیم زمانے میں موزے کہاں کسی غریب بیچارے کو ملتے تھے, کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا تھا الا یہ کہ کوئی بڑا ہی مالدار ہو تو اس کو موزے مل جاتے ہیں. تو وہ ہم دلیل دیتے ہیں کہ موزے جو ہیں وہ تھوڑی پھٹن سے خالی نہیں ہوتے عادتاً, تو اگر تھوڑی پھٹن کی صورت میں بھی موزہ اتار کر پاؤں دھونے کو واجب قرار دیا جائے تو لوگ حرج میں تنگی میں اور مشکل میں پڑ جائیں گے, سردیوں کے اندر ہیں موزے پہنے ہوئے ہیں اور شریعت کا حکم کیا قرار دیا جائے کہ موزے اتار کر پاؤں دھونا پڑیں گے, تو لوگ تو مشکل میں پڑ جائیں گے بھائی, کیونکہ تھوڑی بہت پھٹن تو ہر موزے میں ہی ہوتی ہے. ہاں کثیر پھٹن کم ہی ہوتی ہے, وہ کسی کے ہی موزے میں ہوگی تو اس صورت میں پھر تنگی نہیں, صرف اسی کو حکم ہوگا کہ وہ کیا کرے, کثیر پھٹن ہے اور اس پر تو مسا جائز نہیں, موزہ اتارے اور پاؤں دھوئے بھائی, جبکہ قلیل تو ہر موزے میں ہی ہوتی ہے, سب کے مشکل میں پڑ جائیں گے. ہماری دلیل یہ ہے کہ ان الخفاف لا تخلو عن قلیل خرق عادتاً کے موزے جو ہیں وہ خالی نہیں ہوتے تھوڑی پھٹن سے عام طور پر. فیلحقہم الحرج فی النزع تو لوگوں کو حرج اور تنگی لاحق ہوگی, تنگی پیش آئے گی اس موزے اتارنے میں.
وَتَخْلُو عَنِ الْكَثِيرِ، اور موزے جو ہیں وہ خالی ہوتے ہیں کس سے؟ کثیر پھٹن سے تو خالی ہوتے ہیں، فَلَا حَرَجَ، تو اس کے اتارنے میں کوئی حرج نہیں. وَالْكَثِيرُ، اور کثیر کہتے کسے ہیں؟ وہی متن والی شرح کر رہے ہیں اسی کی، کہتے ہیں وَالْكَثِيرُ اَنْ يَنْكَشِفَ قَدْرُ ثَلَاثِ أَصَابِعِ الرِّجْلِ أَصْغَرِهَا، اور کثیر یہ ہے کہ کھل جائے، انکشاف کا معنی کھل جانا، کہ کھل جائے یعنی ظاہر ہو، قدر ثلاث اصابع الرجل، پاؤں کی تین انگلیوں کی مقدار اس میں سے کھل جائیں یعنی نظر آتی ہوں. اصغرها، ان انگلیوں میں سے جو چھوٹی ہیں وہ تین وہ انگلیاں بھائی. ہوا صحیح، یہی قول صحیح ہے بھائی. لأن الأصل في القدم هو الأصابع، بھائی انگلیوں کا اعتبار کیوں کیا؟ کہتے ہیں لأن الأصل في القدم هو الأصابع، اس لیے کیونکہ پاؤں کے اندر جو اصل ہیں وہ انگلیاں ہیں، پاؤں میں اصل، جیسے ہاتھ میں آپ پڑھ چکے اصل کیا ہیں؟ انگلیاں. چنانچہ اسی وجہ سے اگر ایک ہاتھ کے اندر کسی کا ہاتھ کاٹ دے تو دیت 50 اونٹ ہے، 50 اونٹ دینے پڑیں گے، لیکن اگر ایک انگلی کاٹ دیتا ہے تو 5 انگلیاں ہیں تو ایک انگلی کے مقابلے میں کتنے آئے؟ 10، تو ایک انگلی کاٹے تو 10 اونٹ دینے پڑیں گے، 2 کاٹی ہیں تو 20 دینے پڑیں گے، اور اگر 5 انگلیاں کاٹ دیں تو کتنے دینے پڑیں گے؟ 50 اونٹ. حالانکہ ہتھیلی تو ابھی بھی پوری باقی ہے، لیکن پھر بھی انگلیوں ہی پر کیا آ گئی؟ ساری دیت آ گئی، معلوم ہوا انگلیاں اصل ہیں، ہتھیلی ان کے تابع. لہذا جس کی انگلیاں نہیں وہ ہاتھ سے کوئی کام سر انجام بھی نہیں دے سکتا، اگرچہ ہتھیلی موجود ہے لیکن وہ کسی کام کی نہیں بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اسی طرح پاؤں کی انگلیوں، پاؤں میں بھی انگلیاں اصل ہیں، چنانچہ پورے ایک پاؤں کے اندر 50 اونٹ ہیں تو ایک انگلی میں کتنے ہیں؟ 10 اونٹ ہیں، تو کوئی کسی کے پاؤں کی ایک انگلی کاٹے تو اس میں بھی 10 اونٹوں کی دیت آئے گی، 2 کاٹے تو 20، 3 کاٹے تو 30، معلوم ہوا پاؤں کے اندر بھی کیا ہیں؟ انگلیاں اصل ہیں، اسی لیے ان کے مقابلے میں دیت آ رہی ہے، اگرچہ باقی پاؤں باقی بھی ہے لیکن دیت کس کے مقابلے میں آتی جا رہی ہے؟ صرف انگلیوں کے مقابلے میں، معلوم ہوا انگلیاں اصل ہیں. اصل بھائی، تو کہتے ہیں لأن الأصل في القدم هو الأصابع، اس لیے کیونکہ اصل جو ہے قدم میں یعنی پاؤں کے اندر، هو الأصابع، وہ انگلیاں ہیں. والثلاث أكثرها، والثلاث أكثر، اور 3 ان کا اکثر ہیں. بھائی نصف سے چیز زائد ہو تو اس کو اکثر شے کہتے ہیں، اکثر شے. تو ہاتھ کے اندر 2 انگلیوں کا اعتبار دیکھیں تو یہ نصف سے زائد ہیں یا کم ہیں؟ کم ہیں، تو اس کو اقل کہیں گے، اقل. اور اگر 3 انگلیاں دیکھیں تو یہ نصف سے، کیونکہ ہاتھ میں کل 5 انگلیاں ہیں تو 3 جو ہیں یہ نصف سے بڑھ گئیں، اور نصف سے جو چیز زائد ہو اس کو کیا کہتے ہیں؟ اکثر شے. تو 3 انگلیاں کیا ہیں؟ اکثر، اکثر الاصابع ہیں بھائی. تو اخ، اور آپ نے ضابطہ پڑھا ہے للاکثر حکم الکل، تو اکثر کے لیے کل ہی کا حکم ہوتا ہے، تو یہاں پر بھی 3 انگلیاں جو ہیں وہ کل کے قائم مقام ہو گئیں بھائی. تو جب موزے کے اندر 3 چھوٹی انگلیوں کے برابر پھٹن ہے تو 3 انگلیاں کیا ہیں؟ اکثر انگلیوں. اور للاکثر حکم الکل، تو جب 3 انگلیوں کے برابر قدم ظاہر ہے تو یوں ہی سمجھا جائے گا گویا سارا قدم ہی ظاہر ہے بھائی، کیونکہ للاکثر حکم الکل. اور جب سارا قدم ظاہر ہو پھر تو حکم کیا ہوتا ہے؟ اس کو دھونا ضروری ہے، تو لہذا اتنی پھٹن ہو تو اس صورت میں بھی پاؤں کا دھونا ضروری ہوگا. یہ معنی ہے والثلاث اکثرها، اور 3 انگلیاں جو ہیں وہ اس انگلیوں کا اکثر ہیں، کیونکہ انگلیاں کل 5 بھائی ایک پاؤں میں. فتقام مقام الکلی، تو ان کو کل کے قائم مقام کر دیا جائے گا. واعتبار الاصغر للاحتیاط، اور جو چھوٹی انگلی کا اعتبار کیا گیا وہ بطور احتیاط کے ہے. کس کے ہے بھائی؟ انہوں نے کہا نا پاؤں کی چھوٹی 3 انگلیوں کی مقدار بھائی. وجہ اس کی یہ کہ اگر بڑی انگلی کا اعتبار کریں تو پھر تو زیادہ پھٹن میں بھی مسا کی گنجائش ہوگی، اور چھوٹی انگلی کا اعتبار کریں تو اس میں پھر تھوڑی پھٹن کے اندر تو مسا جائز ہوگا، کیونکہ 3 انگلیاں اس میں سے ظاہر ہو رہی ہیں بھائی، جس میں سے 3 انگلیاں کیا ہیں؟
بھائی جس میں سے اتنا موزہ پھٹا ہوا ہے اس میں سے چھوٹی تین انگلیاں ظاہر ہو جاتی ہیں تو اس پر مسا جائز نہیں. لیکن اگر بڑی انگلی کا اعتبار کیا جائے وہ بڑی تو اس میں سے ظاہر نہیں ہوگی تو کیا کہنا پڑے گا کہ مسا کرنا اس پر جائز ہے. وہ زیادہ پھٹن اس سے بھی زیادہ پھٹن ہوگی پھر جا کر کہیں گے مسا کرنا جائز نہیں. اور چونکہ یہ طہارت کا مسئلہ ہے وضو کا مسئلہ ہے تو احتیاط کس کے اندر ہے, کس کا اعتبار کیا جائے؟ چھوٹی انگلی کا اعتبار کیا جائے. یہ مانا ہوا اعتبار الاصغر للاحتیاطی, اور چھوٹی انگلی کا اعتبار جو ہے وہ احتیاط کے طور پر ہے. ولا معتبر بدخول الانامل اذا کان لا ينفرج عند المشی. اور یہ بھی یاد رکھیے ایک شخص ہے اس کے موزے میں پھٹن ہے اور اتنی پھٹن ہے کہ اس سے تین انگلیاں پاؤں کے ظاہر ہو جاتی ہیں. آپ نے آپ کے موزے میں پھٹن تھی, آپ نے موزے کو دیکھا پاؤں کی چھوٹی انگلی کے ساتھ تو دیکھا تین انگلیاں اس میں سے ظاہر ہو جاتی ہیں اتنی پھٹن ہے. لیکن جب آپ اس کو پہن کر چلتے ہیں تو اتنا پاؤں کھلتا نہیں. ویسے آپ موزے کو پکڑ کر اس کو غور سے دیکھیں اس جگہ کو کھولیں تو آپ کو پتہ لگے گا کتنی مقدار ہے پھٹن تین. لیکن جب آپ چلتے ہیں پہنے ہوئے ہیں آپ نے موزے اور چلتے ہیں اس وقت وہ اتنا کھلتا نہیں ہے. مثلا سلائی ایک جانب سے اکھڑ گئی ہے, اب وہ سلائی تو آپ غور ویسے دیکھیں گے موزے کو ہاتھ میں پکڑ کر پھر تو آپ کو پتہ چلے گا, لیکن موزہ پہنا ہوا ہے اور آپ چل رہے ہیں اس وقت اتنا نہیں کھلتا. تو پھر یاد رکھیے اس پر بھی آپ مسا کر سکتے ہیں. تو اعتبار کس چیز کا ہے کہ ظاہر ہو اتنا حصہ پاؤں کا, چلتے ہوئے اتنا حصہ پاؤں کا کھلتا ہو نظر آتا ہو تو پھر اس پر مسا جائز ہو, پھر اس پر مسا جائز نہیں ہوگا ورنہ جائز ہوگا. یہ مانا ہے ولا معتبر بدخول الانامل, اور انگلیوں کے داخل ہونے کا کوئی اعتبار نہیں ہے. اذا کان لا ينفرج عند المشی, جبکہ وہ جگہ کھلتی نہ ہو چلتے وقت, بھائی وہ پھٹن کھلتی چلتے ہو جب نہیں کھلتی. ہاں اتنی پھٹن ہے انگلیاں تو اس میں داخل ہو جاتی ہیں لیکن اس کا کوئی اعتبار نہیں, جب چلتے ہوئے نہیں کھلتی اتنی جگہ ظاہر نہیں ہوتی تو اس پر مسا درست ہے بھائی. ويعتبر هذا المقدار في كل خف على حده. اور یہ بھی یاد رکھیے ہر موزے کی پھٹن کا علیحدہ اعتبار ہوگا. ایک موزے کے اندر تھوڑی تھوڑی پھٹن ہے ان کو تو جمع کریں گے, لیکن دونوں موزوں کے اندر پھٹن جو ہے ان کو جمع نہیں کیا جائے گا. ایک موزے کے اندر تھوڑی تھوڑی پھٹن ہے ان ساروں کو جمع کریں گے, اگر وہ اتنی مقدار بن جاتی ہے تین انگلیوں کے برابر تو پھر اس موزے پر مسا جائز نہیں ورنہ مسا جائز ہے. دوسرے موزے کو الگ دیکھا جائے گا, اس کی پھٹن کو اکٹھا کیا جائے گا. یہ مانا ہے اور اعتبار کیا جائے گا اس مقدار کا. فی کل خف علیحدہ, ہر موزے میں علیحدہ. فیجمع الفرق فی خف واحد ولا یجمع فی خفین, تو جمع کیا جائے گا پھٹن کو ایک ہی موزے کے اندر, یعنی اس کی جتنی پھٹن ہوگی ان کو تو جمع کریں گے. ولا یجمع فی خفین, اور دونوں موزوں میں پھٹن کو جمع نہیں کریں گے. لأن الخرق فی احدہما لا یمنع قطع السفر بالآخر, اس لیے کیونکہ پھٹن کا ہونا کہ دونوں میں سے کسی ایک کے اندر یہ روکتا نہیں ہے دوسرے میں سفر کو طے کرنے سے. دوسرے میں بھی کیا کیا جا سکتا ہے, سفر کو طے کیا. بھائی دیکھیے یہ موزہ جو ہے اس پر موزہ اس پر مسا جائز ہے, شریعت نے مسا کو جائز قرار دیا تو موزہ کیا بن جاتا ہے, مانع بن جاتا ہے یعنی محافظ بن گیا. مانع کیا مانا, محافظ. یہ پاؤں کا محافظ بن گیا, اس نے پاؤں تک حدث کو پہنچنے ہی نہیں دیا, پاؤں تک حدث کو پہنچنے ہی نہیں دیا. اور اسی موزے کے اندر اگر آپ چلنا چاہیں تو آپ جوتوں کی طرح ان کو پہن, چمڑے کے بنے میں آپ چل سکتے ہیں بھائی, مسافت اس میں سفر اس میں کر سکتے ہیں کیونکہ یہ بھی کس کی طرح ہے, جوتوں کی طرح ہے. جیسے جوتے چمڑے سے بنے ہوتے ہیں موزے بھی کس کے بنے ہوئے, چمڑے کے. تو جب اس میں سفر کر سکتے ہیں, دیکھو چلتے ہوئے بھی موزہ پاؤں کے لیے محافظ بنا ہوا ہے, مانع بنا ہوا ہے, اطمینان سے آپ چل رہے ہیں. کس کا کام دے رہا ہے, یہ جوتوں والا کام کر رہا ہے پوری طرح بھائی. تو موزہ کیا ہے, پاؤں کے لیے مانع ہے محافظ ہے. تو یہاں پر بھی
موزے چمڑے والے موزوں پر اسی لیے مسا کو جائز قرار دیا گیا کہ ان کے پاؤں کے لیے مانع ہے، اس کے لیے کیا ہے گویا محافظ ہے، محافظ ہے، اور اس کو پہن کر آپ چل بھی سکتے ہیں، چل لیں آپ سفر کریں دیکھیں یہ محافظ ہے یا نہیں، یہ پاؤں کی پوری حفاظت کرتا ہے، اور اسی لیے یہ آج کل کی جو جرابیں ہیں ان پر مسا فقہا لکھتے ہیں جائز نہیں ہے بھائی، فقہا فرماتے ہیں کیوں نہیں جائز، کیونکہ یہ پاؤں کے لیے مانع محافظ مانع بن ہی نہیں سکتی، چنانچہ فقہا فرماتے ہیں اگر چمڑے کے موزے نہیں ہیں بلکہ اون وغیرہ کے بنے ہوئے ہیں تو اگر وہ موٹے ہیں، اتنے موٹے ہیں کہ بغیر باندھے ہی پنڈلی کے ساتھ کھڑے رہتے ہیں جیسے عام موزہ ہوتا ہے، ہاں یہ بھی مسئلہ پھر رہ نہ جائے، یاد رکھنا موزہ کم از کم اتنا ہونا چاہیے کہ دونوں ٹخنوں کو ڈھانپ لے، اگر ٹخنوں سے نیچے ہے موزہ جیسے بوٹ ہوتے ہیں جوتے ہیں، نہیں بھائی ان پر مسا جائز نہیں، بلکہ موزہ کم از کم کتنا ہو، ٹخنوں کو اس نے ڈھانپا ہوا ہو، باقی جتنے بھی اونچے ہوں اس کے میں کوئی حرج نہیں بھائی۔ تو کیا مسئلہ میں ذکر کر رہا تھا کہ موزہ، ہاں موزہ جو ہے وہ پاؤں کے لیے محافظ ہے مانع ہے، اور جو نرم جرابیں آج کل والی ہیں ان پر فقہا مفتی حضرات فرماتے ہیں مسا جائز نہیں، اس لیے کیونکہ وہ پاؤں کے لیے مانع نہیں محافظ نہیں، آپ ان کو پہن کر سفر نہیں کر سکتے، کم از کم اتنی موٹی جرابیں اگر ہوں کہ وہ پنڈلی کے ساتھ بغیر باندھے ہی کھڑی رہتی ہیں، یعنی خوب موٹی اون کی بنی ہوئی جرابیں ہیں اور مانع بھی ہیں یعنی محافظ بھی ہیں پاؤں کے لیے، یعنی آپ ان میں چلیں تو ایک میل دو میل تک چل بھی سکتے ہوں، ایک دو میل تک یہ آپ کا ساتھ دیں، اس وقت تک نہ پھٹیں تو معلوم ہوا یہ ان پر مسا جائز ہے، یہ موٹی جرابیں ان پر کیا ہے مسا، کیونکہ یہ پاؤں کے لیے مانع ہیں اس کی حفاظت کر رہی ہیں بھائی، جبکہ یہ باریک جرابیں جو آج کل ہوتی ہیں ان میں تو چند گز آپ چلیں گے زمین پر تو یہ فوراً پھٹ جائیں گے، تھوڑا سا ہی چلیں گے 50 گز 100 گز 200 گز یہ ضرور پھٹ جائیں گی بھائی، سمجھ میں آیا بھائی، یہ اس سے بھی تھوڑا سا، لیکن یہ تو تھوڑی سی مقدار ہے، تو ان میں سفر گویا ذرا بھی نہیں ہو سکتا بھائی، تو لہذا یہ مانع بھی نہیں بنے گی اور ان پر مسا بھی جائز نہیں ہے، تفصیل اس مسئلے کی آگے بھی آئے گی بھائی اسی بات کے آخر میں۔ تو بہرحال یہاں جو مقام آیا کہ کیونکہ دو موزوں کے دونوں موزے ہیں ان میں پھٹن ہے تو ہر ایک کی پھٹن کو علیحدہ جمع کیا جائے گا، کیونکہ ایک موزے کی پھٹن دوسرے موزے کے مانع بننے میں رکاوٹ نہیں، دوسرا موزہ پھر بھی کیا بنے گا مانع ہے، اس محافظ ہے، اس میں سفر ہو سکتا ہے، یعنی ایک موزے کے اندر جی ہاں اس میں سفر ہو سکتا ہے، تو ایک موزے کی پھٹن سے دوسرے موزے پر اثر نہیں پڑتا بھائی، دوسرے موزے پر اثر نہیں پڑتا، تو ایک میں پھٹن ہے اس کو الگ دیکھا جائے گا، دوسرے میں پھٹن ہے اس کو الگ دیکھا جائے گا، الگ جمع کیا جائے گا، سمجھ میں آیا بھائی جی، لیکن اس کا یہ معنی نہ سمجھنا ایک موزے میں پھٹن ہے اس کو تو آپ نے اتار کر پاؤں دھو لیا اور دوسرے پر مسا کر لیا، نہیں نہیں، یہ تو آپ ایک ہی وظیفے میں کیا کر رہے ہیں، ایک ہی فرض کے اندر مسا اور غسل کو جمع کر رہے ہیں، نہیں جب ایک پاؤں کو دھونا ہے ایک موزہ اتر گیا تو دوسرے کو بھی پاؤں کو بھی دھونا ہی پڑے گا، غسل اور مسا کو یہاں جمع نہیں کر سکتے۔ تو دلیل سمجھ میں آئی بھائی، لأن الفرق فی احدہما لا یمنع قطع السفر بالآخر، اس لیے کیونکہ ان دونوں موزوں میں سے ایک کے اندر جو پھٹن ہے وہ مانع نہیں ہے سفر طے کرنے سے دوسرے موزے میں، دوسرے پھر بھی کیا بن سکتا ہے مانع بن سکتا ہے، لہذا اس کا الگ اعتبار کیا جائے گا، بخلاف النجاست، بخلاف کس کے، نجاست المتفرقت، الگ الگ نجاست کے، لأنه حامل للكل، اس لیے کیونکہ وہ شخص ساری نجاست کو اٹھانے والا ہے بھائی، دونوں موزوں میں پھٹن ہے اس پھٹن کو تو جمع، دونوں موزوں کی پھٹن کو تو جمع نہیں کیا جائے گا آپس میں، بلکہ ہر موزے کی پھٹن کا الگ اعتبار کیا جائے گا، لیکن اگر دونوں موزوں پر نجاست لگی ہوئی ہے پھر اس نجاست کو جمع کیا جائے گا، اور آپ پڑھ چکے بھائی کہ وہ نجاست مثلا اگر وہ نجاست غلیظہ ہے، اور آپ پڑھ چکے ہیں نجاست غلیظہ جو ہے ایک درہم کی مقدار تک معاف ہے، وہ اتنی پھیلی ہوئی ہو، ہاں اس سے زائد ہے تو وہ معاف نہیں، اس کے اندر نماز جائز نہیں ہے بھائی،
تو اگر دونوں موزوں کی نجاست کو جمع کیا گیا اور وہ کتنی مقدار بن گئی؟ ایک درہم سے زائد مقدار بن گئی پھیلنے کے اندر، تو پھر اس صورت میں ان موزوں کے اندر نماز جائز نہیں ہوگی بھائی، نماز جائز نہیں ہوگی۔ صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو ایک درہم کی مقدار تک معاف ہے، ایک درہم سے زائد معاف نہیں ہے بھائی، اس صورت میں نماز اس کے ساتھ جائز نہیں ہے بھائی، آپ پڑھ چکے ہیں۔ تو لہذا دونوں موزوں میں نجاست کو تو جمع کیا جائے گا بھائی، جمع کیوں کیا جائے گا؟ اس کا الگ الگ اعتبار کیوں نہیں کرتے؟ کہتے ہیں اس لیے کیونکہ یہاں اس شخص کا اعتبار کیا جائے گا، ایک موزے پر بھی تھوڑی نجاست، دوسرے پر بھی تھوڑی نجاست، ہاں دونوں کو ملایا تو ایک درہم کی مقدار ہو گئی، تو یہ شخص اتنی نجاست اٹھائے ہوئے ہے، اور اتنی نجاست کی صورت میں تو نماز جائز نہیں ہوتی تھی، لہذا اس کے لیے بھی اس طرح نماز جائز نہیں ہے۔ صورت سمجھ میں آ گئی؟ یہ مانا ہے بخلاف النجاست المتفرقۃ، بخلاف متفرق یعنی الگ الگ نجاست کے لیے، انہ حامل للکل، اس لیے کیونکہ وہ شخص ساری نجاست کو اٹھانے والا ہے، اس ساری نجاست کو اٹھائے ہوئے ہے۔ وانکشاف العورت نظیر النجاست، اور عورت، عورت کہتے ہیں وہ چیز جس کا ظاہر کرنا عیب ہو، وہ چیز جس کا ظاہر کرنا عیب ہو، اسی لیے اردو میں جو خواتین ہے ان کو کیا کہتے ہیں؟ عورت کہتے ہیں، کیونکہ ان کا ظاہر کرنا، ان کا بے پردہ گھومنا بھی کیا ہے؟ عیب ہے بھائی، عیب، یہ ہے ادبی نقطہ بھائی۔ تو کہتے ہیں وانکشاف العورت نظیر النجاست، اور عورت میں نے بتایا جس کا ظاہر کرنا عیب ہو، یہاں سے یہاں مراد ہے سطر، وہ حصہ بدن کا جس کا ڈھانپنا ضروری ہے بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ تو عورت کا یعنی سطر کا کھل جانا یہ نجاست کی نظیر ہے، کس کی نظیر ہے؟ نجاست کی نظیر ہے، یہ اس کی مثل ہے، یعنی جیسے نجاست متفرقہ کو جمع کرتے تھے، دونوں موزوں کے میں بھی نجاست کو کیا کرتے تھے؟ جمع کر، اسی طرح انکشاف عورت کو بھی جمع کیا جائے گا، اور اگر وہ انکشاف عورت ربع عضو تک پہنچ جائے تو پھر اس صورت میں نماز جائز نہیں ہوگی۔ مثلا بھائی عورت کے اندر دیکھ لیں، عورت جو ہے، عورت کا سارا بدن کیا ہے؟ وہ سطر ہے۔ اب اس کا، اس کے کپڑوں میں پھٹن، مثلا کچھ حصہ بازو کا نظر آ رہا ہے، کچھ حصہ پنڈلی کا نظر آ رہا ہے، کچھ حصہ پیٹ کا کچھ دکھائی دیا، ان کا سب کو جمع کیا جائے گا جیسے نجاست کو جمع کرتے تھے، اور اگر یہ چوتھائی عضو تک پہنچ جائے، کسی عضو کے چوتھائی حصے تک یہ پھٹن پہنچ جائے انکشاف عورت، تو اس کے لیے اس طرح نماز جائز، اس طرح نماز جائز نہیں ہوگی، نماز نہیں ہوگی بھائی۔ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہ انکشاف عورت نظیر ہے نجاست کی، یعنی جس طرح نجاست کو جمع کرتے تھے، انکشاف عورت کو بھی کیا کیا جائے گا؟ جمع کیا جائے گا۔ چلیے بس بھائی، ھذا والمرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام۔